سبحان اللہ مجھے سونے حبیب مدینے والے سائیں فرمایو ولا تغرقن نخلن ولا تحرقنها ولا تعکروا بہیمتن ولا شجرتن تثمرو کو کھچیے جو ون نوٹیندا کجو کو ون ساڑیندا نہ کجو کہ جانور جو ٹنگوں نہ وٹ جو کہ میوے دار ون کے نہ وٹ جو یا منہ محمد جی تواں کے نصیحت مدینے والے سائیں جو فرمانا کو میوے دار ون نہ وٹ جو کو سائے وارو چھاو وارو ون نہ وٹ جو یہ ون بیٹھو آ تے تواں جے لا اجر ای ثواب سبحان اللہ سائیں فرمائن تھا لن اللہ من قطع الصدر جے کو پیر جو ون بٹھے انہیں تے اللہ جی لانتا چو جے کو پیر جو ون بٹھے انہیں جے متھا اللہ جی بی حدیث سائیں فرمائن تھا جے کو پیر جو ون بٹھے رب نے کے قیامت جے دیاڑے اونتھو کرے دوزخ میں پھٹو کندو کندھ بھر ٹنگو متھے منڈی ہیٹھ اچھلائے اس دوزخ میں ڈو کیڑو زانی نائے شرابی نائے چور نائے دھاڑیل نائے پھورو نائے ہی اوہ آجے پیر وڈی ہوئی جے میوے وارو بڑھو بڑھو رب فرمائے دو اچھلائے اس جہنم میں کندھ بھر ون کنے پوکھیو دا کون پر وڈھنا جلا کواری کلے جو بدو ون پوکھن سواب ون وڈھن گناہ وہ سواب کمائیں دو جان گناہ چادا جو سائیں فرمائن تھا ون پوکھیو ونن جی سیوا کیو ونن جی سنبھال کیو ونن جا ادب مدینے وارے سائیں پان سکھاریا اتقوا اللعانین قالوا وما اللعانان یا رسول اللہ قال الذی یتخلا فی طریق الناس او فی ظلہم بن مانن جے متھا لانتا بن مانن تے اللہ جی بن مانن تے اللہ جی بن مانن تے رب جی صحابہ پوچھو یا رسول اللہ کیر سائیں فرمائن تھا ہکڑو اوہ جے کو مانن جے رستے تے پیشاب یا پائے خانو کرے انہیں جے متھا اللہ جی لانتا رستو آ مانن جے اچھ ونجے جی واٹا اتے وہی پیشاب کرے اتے وہی کاکوس کرے انہیں تے اللہ جی بیو سائیں فرمائن تھا مانن جے پاچھولے وارن جائن جے ہیٹھا جے کو پائے خانو کرے انہیں تے بے اللہ جی لانتا مثال کمرو آچھاؤں میں مانو بیان تھا ونوا انہیں جے پاچھے میں مانو بیان تھا دیوارا انہیں جے پاچھے میں مانو بیان تھا حلن تھا کو بوٹو آ جھنگ میں یا رستے جے پاسے میں ون بیٹھو آ مسافر واتڑو انہیں ون جی چھام میں بیان تھا بکریوں ٹھکریوں منجن جو دھنار پوار انہیں ون جے ہٹوں اچے بیان تھا جے کو انہیں ون جے ہٹوں پیشاب یا پائے خانو کرے انہیں مانو جے متا مدینے وارے سائیں ورمہ اللہ جی پٹو گال سمجھ میں چے دی ہاں